अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। रब्बी ज़िदनी इल्मा। ए मेरे रब तू मेरे इल्म को बढ़ा दे। कल आपको सुनाया था वाक़या शक़ सदर यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर दिल निकाला था और उसको धोया था। और बच्चे फिर इधर बच्चे दौड़कर आपकी माँ यानी दाया के पास पहुंचे और कहने लगे मुझे कत्ल कर दिया गया। इनके घर के लोग झटपट पहुंचे, देखा तो आपका रंग उतरा हुआ था। माँ के आगोश की मोहब्बत में इस वाक़े के बाद हलीमा को खतरा महसूस हुआ। वो पता नहीं, उन्हें तो समझ में नहीं आया कि हुआ क्या, मगर बहरहाल उन्हें खतरा महसूस हुआ कि ये हुआ क्या था और उन्होंने आपको आपकी माँ के हवाले कर दिया। चुनाचे आप 6 साल की उम्र तक वालदा ही की आगोश में की मोहब्बत में रहे। फिर वो वहां से चले गए, उन्होंने जाके वालदा को दे दिया और वो वालदा के आगोश में ही रहे। इधर हजरत आमना का इरादा हुआ कि वो अपने मुतवफ़ी यानी कि जो उनके वफात पा गए थे शौहर, उनकी याद वफा में सीरब जाकर इनकी कब्र की ज़ियारत करें। उनकी कब्र जो थी वो यसरब में थी। यसरब जाकर इनकी कब्र की ज़ियारत करें। चुनाचे वो अपने यतीम बच्चे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी खादमा उम्मे ऐमन और अपने सरपरस्त अब्दुल मुत्तलिब की मैयत में कुछ 500 किलोमीटर की मुसाफत तय करके मदीना तशरीफ़ ले गईं और वहाँ एक माह तक क़याम करके वापस हुई। लेकिन अभी इब्तिदा की राह में यानी चलना ही शुरू किया था, थोड़ा ही फासला गुजरा था कि बीमारी ने आ लिया, उन्हें बीमारी हो गई। फिर ये बीमारी बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गई, यहाँ तक कि मक्का और मदीना के दरमियान मुकाम अब्वा में पहुँचकर रहलत कर गई, यानी उनका इंतकाल हो गया। मक्का और मदीना के दरमियान में ही जब वापस आ रही थी तो दादा की अब बड़े बूढ़े अब्दुल मुत्तलिब जो थे अपने पोते को लेके मक्का पहुंचे, क्योंकि वो भी उनके साथ गए थे ना। बूढ़े अब्दुल मुत्तलिब अपने पोते को लेके मक्का पहुंचे। इनका दिल अपने इस यतीम पोते की मोहब्बत और शफकत के जज्बात से तप रहा था। उन्हें बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत आ रही थी, ना उनका बाप थे ना उनकी माँ रही थी, क्योंकि अब इसे एक नया चरका लगा था जिसने पुराने जख्म कुरेद दिए थे। उन्हें अपने बेटे की याद आ रही थी कि कैसे उनका बेटा भी इनकी यानी इनकी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का इंतकाल हो गया था और अब इनकी माँ का भी इंतकाल हो गया। अब्दुल मुत्तलिब के जज्बात में पोते के लिए ऐसी इतनी मोहब्बत थी कि इनकी अपनी अपनी जो औलाद थी उसमें भी किसी के लिए ऐसी मोहब्बत न थी। चुनाचे किस्मत ने आपको तन्हाई के जिस सहरा में ला खड़ा किया था, बिल्कुल तन्हा रह गए थे वो। अब्दुल मुत्तलिब इसमें आपको तन्हा छोड़ने के लिए तैयार न थे, बल्कि आपको अपनी औलाद से भी बढ़कर चाहते और बड़ों की तरह इनके एहतराम करते थे। इब्ने हिशाम का बयान है कि अब्दुल मुत्तलिब के लिए खाना काबे के साए में फर्श बिछाया जाता था। अब्दुल मुत्तलिब जो थे वो बहुत बड़े आदमी थे, काबे के जो सबसे बड़े होते हैं वो माना जाता था उन्हें। तो अब्दुल मुत्तलिब के लिए खाना काबे के साए में फर्श बिछाया जाता था। इनके सारे लड़के फर्श के इर्द गिर्द बैठ जाते। अब्दुल मुत्तलिब तशरीफ़ लाते तो फर्श पर बैठते। इनकी अजमत के पेश नज़र इनका कोई भी लड़का फर्श पर ना बैठता, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते तो फर्श ही पर बैठ जाते। अभी आप कम उम्र बच्चे थे, आपके चचा हजरात आपको पकड़ कर उतार देते, लेकिन जब अब्दुल मुत्तलिब इन्हें ऐसा करते देखते तो फरमाते मेरे इस बेटे को छोड़ दो, बखुदा इसकी शान निराली है। फिर इन्हें अपने साथ अपने फर्श पर बिठा लेते, अपने हाथ से पीठ सहलाते और इनकी नक्ल व हरकत को देखकर खुश हुआ करते थे। आपकी उम्र अभी 8 साल 2 महीने 10 दिन की हुई थी कि दादा अब्दुल मुत्तलिब का भी शाया शफकत उठ गया, यानी कि वो उनका भी इंतकाल हो गया। इनका इंतकाल मक्का में हुआ और वो वफात से मतलब इंतकाल से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब को, जो आपकी वालिद अब्दुल्ला के सगे भाई थे, आपकी किफ़ालत की वसीयत कर गए थे कि ये अबू तालिब जो थे वो इनको मतलब पाले पूछेंगे, इनकी किफ़ालत करेंगे। अबू तालिब ने अपने भतीजे का हक किफ़ालत बड़ी खूबी से अदा किया, आपको अपनी औलाद में शामिल किया, बल्कि इनसे भी बढ़कर उन्हें प्यार किया। मज़ीद एजाज़ और एहतराम से बहुत ज़्यादा उनका एहतराम करते थे, उनसे मोहब्बत करते थे। 40 साल से ज़्यादा अरसे तक क़ुव्वत पहुँचाई उन्हें, बहुत 40 साल तक उन्हें बहुत ही ज़्यादा, अब वो जिंदा रहे के बाद बहुत ज़्यादा मोहब्बत की। अपनी हिमायत का साया दराज रखा, यानी उनका हर वक्त उनका साथ दिया, उनकी हिमायत की और आप ही की बुनियाद पर दोस्ती और दुश्मनी की मज़ीद वजाहत अपनी जगह आ रही है, यानी उनकी वजह से ही दोस्ती और दुश्मनी भी हुई। इब्न हसन जलहमा बिन अरफा से रिवायत की है कि मैं मक्का आया, लोग कहत से दोजार थे। कुरैश ने कहा अबू तालिब वादी कहत का शिकार है, बाल बच्चे काल की जद में हैं,
چلیے بارش کی دعا کیجیے۔ ابو طالب ایک بچہ ساتھ لے کر برآمد ہوئے۔ بچہ ابر و آلود سورج معلوم ہوتا تھا، جس سے گھنا بادل ابھی ابھی چھٹاؤ، ایسا لگتا تھا جیسے کہ ابھی ابھی اس سے بادل چھٹاؤ، یعنی کہ اتنا خوبصورت لگتا تھا۔ اس کے ارد گرد اور بھی بچے تھے۔ ابو طالب نے اس بچے کا ہاتھ پکڑ کر اس کی پیٹھ کعبے کی دیوار سے ٹیک دی۔ بچے نے ان کی انگلی پکڑ رکھی تھی۔ اس وقت آسمان پر بادل کا ایک ٹکڑا نہ تھا، لیکن دیکھتے دیکھتے ادھر ادھر سے بادل کی آمد شروع ہو گئی، اور ایسے ہی دھواں دھار بارش ہوئی کہ وادی میں سیلاب آ گیا اور شہر و بیابان شاداب ہو گئے۔ بعد میں ابو طالب نے اسی واقعے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف میں کہا تھا، وہ خوبصورت ہیں، ان کے چہرے سے بارش کا فیضان طلب کیا جاتا ہے، یتیموں کے ماوا ہیں اور بیواؤں کے محافظ ہیں۔ بعض روایات کے مطابق آپ کی عمر 12 برس یا ایک تفصیلی قول کے مطابق 12 برس 2 مہینے 10 دن کی ہو گئی تو ابو طالب آپ کو ساتھ لے کر تجارت کے لیے ملک شام کے سفر پر نکلے اور بصرہ پہنچے۔ بصرہ ملک شام کا ایک مقام اور حوران کا مرکزی شہر ہے۔ اس وقت یہ جزیرہ عرب کے رومی مقبوضات کا دارالحکومت تھا۔ اس شہر میں جرجیس نامی ایک راہب رہا کرتا تھا جو بحیرہ کے لقب سے معروف تھا۔ جب قافلے نے وہاں پڑاؤ ڈالا تو یہ راہب اپنے گرجا سے نکل کر قافلے کے اندر آیا اور اس کی میزبانی کی، حالانکہ اس سے پہلے وہ کبھی نہیں نکلتا تھا۔ بہت بار قافلے جاتے تھے لیکن کبھی نہیں آیا۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کے اوصاف کی بنا پر پہچان لیا اور آپ کا ہاتھ پکڑ کر کہا، یہ سید العالمین ہے، اللہ انہیں رحمت العالمین بنا کر بھیجے گا۔ ابو طالب نے کہا، آپ کو کیسے معلوم؟ اس نے کہا، تم لوگ جب گھاٹی کے اس جانب نمودار ہوئے، جب تم یہاں پر آئے تو کوئی بھی درخت یا پتھر ایسا نہیں تھا جو سجدے کے لیے جھک نہ گیا ہو، اور یہ چیزیں نبی کے علاوہ کسی اور انسان کو سجدہ نہیں کرتی۔ پھر میں انہیں مہر نبوت سے پہچانتا ہوں۔ ان کے مہر نبوت لگی تھی کندھے کے نیچے، جو کندھے کے نیچے نرم ہڈی کے پاس سیب کی طرح ہے، اور ہم انہیں اپنی کتابوں میں بھی پاتے ہیں۔ ان کی کتابوں میں، یہودیوں کی کتابوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خبر لکھی ہوئی تھی، وہ ان کی جو نشانیاں تھیں اس سے پہچان گئے۔ اس کے بعد بحیرہ راہب نے ابو طالب سے کہا کہ انہیں واپس کر دو، ملک شام نہ لے جاؤ کیونکہ یہود سے خطرہ ہے۔ اس پر ابو طالب نے بعض غلاموں کو ساتھ میں کر کے آپ کو مکہ واپس بھیج دیا۔ حالانکہ وہ بھی یہودی تھے، مگر انہیں یہ پہچان گئے تھے کچھ ہر انسان میں، ہر ذات میں، ہر مذہب میں اچھے برے ہوتے ہیں۔ انہوں نے ان کو بچانے کے لیے واپس کروا دیا۔ آپ کی عمر 15 برس کی ہوئی تو جنگ فجار پیش آئی۔ اس جنگ میں ایک طرف قریش اور ایک طرف بنو کنانہ تھے اور دوسری طرف قیس اعلان تھے۔ قریش اور کنانہ کا کمانڈر حس بن امیہ تھا، کیونکہ وہ اپنے سن شرف کی وجہ سے قریش و کنانہ کے نزدیک بڑا مرتبہ رکھتا تھا۔ وہ اپنی خوبصورتی کی وجہ سے، اپنی ہوشیاری کی وجہ سے زیادہ مرتبہ رکھتا تھا۔ پہلے پہر کنانہ پر قیس کا پلہ بھاری تھا، لیکن دوپہر ہوتے ہوتے قیس پر کنانہ کا پلہ بھاری ہوا۔ اسے حرب فجار اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں حرم اور حرام مہینے دونوں کی حرمت چاک کر دی گئی، کیونکہ ان حرام جو مہینے میں نہیں کرنی چاہیے لڑائی، اس مہینے میں انہوں نے کی۔ اس جنگ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لے گئے تھے اور اپنے چچاؤں کو تیر تھماتے تھے۔ اس جنگ کے بعد ایک حرمت والے مہینے ذی القعدہ میں حلف الفضول پیش آئی۔ چند قبائل قریش یعنی بنی ہاشم اور کئی قبائل جو تھے اور بنی قیم بن مروہ نے اس کا اہتمام کیا۔ یہ لوگ عبداللہ بن جزان تیمی کے ایک مکان پر جمع ہوئے، کیونکہ وہ سن شرف میں ممتاز تھا، کیونکہ وہ تھا مردار بھی تھا اور ہوشیار بھی تھا، اور آپس میں عہد و پیمان کیا کہ مکہ میں جو بھی مظلوم نظر آئے گا، خواہ مکے کا رہنے والا ہو یا کہیں اور کا، یہ سب اس کی مدد اور حمایت میں اٹھ کھڑے ہوں گے اور اس کا حق دلوا کر رہیں گے، یعنی مدد کریں گے مظلوموں کی۔ اس اجتماع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف فرما تھے، اور بعد میں شرف رسالت سے مشرف ہونے کے بعد فرمایا کرتے تھے، میں عبداللہ بن جزان کے مکان پر ایک ایسے معاہدے میں شریک تھا کہ مجھے اس کے اور سرخ اونٹ بھی پسند نہیں، اور اگر دور اسلام میں اس عہد و پیمان کے لیے مجھے بلایا جاتا تو میں لبیک کہتا۔ اس معاہدے کی روح وصیبت کی تہہ سے اٹھنے والی جاہلی حمیت کے منافی تھی، یعنی جاہلیت میں جو تھا کہ لوٹیرے ہوا کرتے تھے، لوٹ لیا کرتے تھے ظالم لوگ، یہاں پر یہ تھا کہ مظلوموں کی مدد کی جائے گی۔ اب یہ
کہ انوان شباب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی معین کام نہ تھا، ان کا کوئی کام تو تھا نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ تو اپنے چچا کے ساتھ ہی کرا کرتے تھے تجارت۔ البتہ یہ خیر متواتر ہے کہ آپ بکریاں چرایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی سعد کی بکریاں چرائیں، اور مکہ میں بھی، مکہ میں اہل مکہ کی بکریاں چند پیسوں کے لیے چرایا کرتے تھے۔ 25 سال کی عمر ہوئی تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا مال لے کر تجارت کے لیے ملک شام تشریف لے گئے۔ ابن اسحاق کا بیان ہے کہ خدیجہ بنت خویلد ایک معزز مالدار اور تاجر خاتون تھیں، یعنی وہ کرا کرتی تھیں، تجارت کیا کرتی تھیں، لوگوں کو اپنا مال تجارت کے لیے دیتی تھیں اور اس کے بدلے میں ان کو کچھ پیسہ دیا کرتی تھی۔ پورا قبیلہ قریش ہی تاجر پیشہ تھا، سارا قریش جو تھا وہ تاجر، سب پہلے زمانے میں تو زیادہ تر لوگ یہی کیا کرتے تھے، تجارت ہی کیا کرتے تھے۔ جب انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی راست گوئی، امانت اور مکارمے اور ان کے اخلاق کے بارے میں پتہ لگا تو انہوں نے ایک پیغام کے ذریعے پیشکش کی کہ آپ ان کا مال لے کر تجارت کے لیے ان کے غلام میسرہ کے ساتھ ملک شام تشریف لے جائیں، وہ دوسرے تاجروں کو جو کچھ دیتی ہیں اس سے بہتر اجرت آپ کو دیں گی۔ آپ نے یہ پیشکش قبول کر لی اور ان کا مال لے کر ان کے غلام میسرہ کے ساتھ ملک شام تشریف لے گئے۔ اب انشاءاللہ کل حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے شادی کے بارے میں بتائیں گے۔